day. Praise the Lord, Khudam Yasum Si ke Azim aur uske pavitra naam mein aap sabon ki khidmat mein Pastor Shahzad ka bahut bahut salam. Mere azizo, mera dil khuda ki paak huzuri mein shukr guzari se bhara hai aaj is waqt ke liye jo khudaavand khuda ne hame diya ki hum uske naam ko mubarak keh sake aur hum milkar uski jai jaykar kar sake. Aur jis tarah ke har roz aap praise tv dekhte aur aap khuda ke mukhtalif qadameen se milte aur aap sunte hain unki khoobsurat gawahiyon ko ke khudaavand ne kaise unhe badla, khuda kaise unhe apni khidmat mein lekar aaya. To mere azizo, aaj bhi main khudaavand ki shukr guzari karta hu khuda ne اپنے خادمین کو بھیجا ہے تاکہ خدا ان کے وسیلہ سے اس خدمت کو آپ تک پہنچائے جو خداوند نے دیانتدار جانتے ہوئے انہیں سونپی ہے اور اس بات کے لیے بھی میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ آپ ہر روز پریس ٹی وی دیکھتے ہو سکتا ہے اس وقت آپ اپنے گھر میں بیٹھے اپنے ٹی وی سکرین کے سامنے پریس ٹی وی کے وسیلہ سے کلام کی خوبصورت باتوں کو سن رہے ہوں اور ہو سکتا ہے آپ اپنے موبائل کے ذریعہ سے پریس ٹی وی ایپ کے وسیلہ سے بھی خدا کے کلام کو سن رہے ہوں فیس بک لائیو دیکھ رہے ہوں یا پھر آپ ہمیں یوٹیوب پر لائیو دیکھ رہے ہوں میرے عزیزو آپ کسی طرح سے بھی اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں جس طرح سے بھی خداوند نے ممکن کیا خدا اپنے کلام کو آپ تک پہنچا رہا ہے اور میں خداوند کی شکر گزار کرتا ہوں اس بات کے لیے کہ پریس ٹی وی کی ساری ٹیم کو خداوند نے دیانتدار جانتے ہوئے خدمت کا یہ کام سونپا تاکہ گھر گھر تک خدا کی آواز کو پہنچایا جائے ملکوں تک شہروں تک خدا کے کلام کو پہنچایا جائے تو آئے میرے عزیزو اپنے سروں کو جھکائیں گے اس پروگرام کا آغاز کرتے ہیں خداوند کے بندہ پاسٹر منیر شاہد صاحب دعا میں ہماری رہنمائی کریں گے آئیے دعا مانگیں نہایت بزرگ آسمانی باپ تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں آج کی اس نہایت خوبصورت گھڑیوں کے لیے وقت کے لیے جو تُو نے بخش دیا کہ ہم تیرے حضور اپنی شکر گزاری کا ہدیہ پیش کر سکیں Hallelujah. میں پریز ٹیلی ویژن کے لیے اس کی ساری ٹیم کے لیے پاسٹر شہزاد کے لیے جس کو خداوند تُو نے اپنے عظیم بلاوے کے تحت اور ہم سب کو بھی ایک بڑے عظیم بلاوے کے تحت اپنی خدمت کے لیے بلایا Oh, yes. میں دعا کرتا ہوں خداوند ہماری اس چھوٹی رفاقت پر تیری برکت کو مانگتے ہیں تیرا روح القدس اس وقت میں ہم چاروں کی بڑی حفاظت کرے تیری حضوری ہمیں سیر اور آسودہ کر رہی ہے میں دعا کرتا ہوں جو کلام کا حصہ ہے جو گواہیوں کا حصہ ہے دیکھنے والوں کے لیے سننے والوں کے لیے اے خداوند برکتوں کا وسیلہ ٹھہرے اور اس ادارے کو اس چینل کو قوموں کی نجات کا وسیلہ بنا دیں یسو کے نام سے ایسے علاقوں میں جہاں پر لوگ یسو کے بارے نہیں جانتے پریس ٹیلی ویژن کے ذریعے سے خداوند بہت سارے لوگ یسو کے بارے اس کی عظیم قربانی کے بارے فدیہ کے بارے جان سکیں اور اپنی نجات کو حاصل کر سکیں اپنے خادم کو اور زیادہ اس کے رویا کو وسعت دے اور اپنے جلال کے لیے ان کو کثرت سے استعمال کر یسو مسیح کے نام سے یہ سب کچھ مانگتے ہیں ایمین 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 خدا ان کی تعریف کرتے ہیں میرے عزیزو اور آج میں خدا کے خادمین کا تعریف کرواتا چلا جاؤں آج ہمارے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر منیر شاہد ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں اور آپ کے لیے خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے بڑی قدرت کے ساتھ استعمال کر اور آج اس بات کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ پریس ٹی وی کے اسٹوڈیو میں موجود ہیں اور ان کے ساتھ ہیں ہمارے پیارے بھائی خدا کے خادم پاسٹر زیشان مقبول ہم آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں اور آپ کے لیے بھی خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا آپ کو یہاں پر لے کر آیا تاکہ خدا کے کلام کی باتیں قوموں اور امتوں تک پہنچ سکیں اور ان کے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر رضوان خورشید ہم آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں اور آپ کے لیے بھی برادر خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا آپ کے وسیلہ سے اپنے کلام کو اپنے لوگوں تک پہنچانے کو ہے پاسٹر صاحب بڑی خوشی ہے آپ کو ایک لمبے عرصے کے بعد آج پھر دیکھا روبرو بیٹھے اور خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ جب میری خدمت کا سٹار تھا تو ہم آپ کو ایف جی اے بائبل ٹیکنیکل بائبل کالج میں اسکول میں دیکھتے رہے آپ کی خدمت کو وہاں پر آپ کو ملتے رہے کیونکہ ایف جی اے گراؤنڈ میں بڑا لمبا عرصہ ہم نے بھی خدمت کی ہے خدا کے خادم کے ساتھ مل کر اور آج میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ پریز ٹی وی کے اسٹوڈیو میں ہیں تو یہ میرے لیے بڑی آنر کی بات ہے کہ خدا آپ کو یہاں پر لے کر آیا ہے میں چاہتا ہوں کہ جس طرح آپ کی خدمت بڑی خوبصورت ہے مجھے پتہ ہے کہ آپ کی گواہی
گواہی بھی اتنی ہی خوبصورت آپ کی پرسنل اور شخصی گواہی ہے جس کے وسیلہ سے آج بہت سے لوگ برکت پائیں گے۔ آپ کی خدمت کو پاکستان میں ہزاروں لوگ جو ہیں آپ کے ہاتھوں سے تیار ہونے والے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ جانتے ہیں اور آپ کی خدمت کو بہت سارے دنیا جانتی ہے۔ میں چاہتا ہوں آج آپ کی پرسنل گواہی جو ہے وہ بھی کلیسیا تک پہنچے تک لوگ آپ کی شخصی گواہی کو بھی جان سکیں۔ خداوند یسوع مسیح کے نام میں دیکھنے والوں کو، ناظرین کو، پریس ٹیلی ویژن کے ویورز کو سلام عرض کرتا ہوں۔ آمین۔ میرا نام پادری منیر شاہد ہے اور میرا تعلق وائس آف کرائسٹ چرچ نارنگ منڈی سے ہے۔ پاسٹر شہزاد، میں ایک بارڈر پر انڈیا کے بارڈر پر پاکستان کا آخری گاؤں تھا پسیاں والا، وہاں پر میری پیدائش ہوئی۔ بڑا پسماندہ گاؤں تھا اور بالکل پاکستان کے کونے پہ۔ میں اس کے بعد وہاں پر راوی نے کٹاؤ کیا اور جنگ کی وجہ سے، راوی کے کٹاؤ کی وجہ سے ہماری فیملی نے وہاں سے مائگریٹ کیا اور نارنگ منڈی شہر میں آ گئے، اور وہاں سے پھر ہم نے مائگریٹ کیا اور اس جو نارنگ منڈی کے ساتھ ایک گاؤں تھا وہاں سے ہم نارنگ منڈی شہر میں مین سٹی میں آ گئے۔ جب تیسری جگہ پر ہم آئے، اس وقت میں روحانی طور پہ تھوڑا مچیور تھا اور میں نے دعا کی کہ خداوند تیری کیا مرضی ہے کہ تو نے بارڈر سے اٹھایا، ایک گاؤں میں لے کے آیا، وہاں سے اٹھایا، اس جگہ پر لے کے آیا ہے، تو تیری کیا مرضی ہے کہ ہم یہاں پر وہ کام کریں۔ تو خدا نے میرے دل میں ڈالا کہ اس کالونی کی ترقی کے لیے تو نے کام کرنا ہے۔ آمین۔ ہم نے وہاں پر ایک کرائسٹ پبلک اسکول کے نام سے ادارہ شروع کیا، 17 بچوں سے ہم نے اس کا سٹارٹ لیا۔ میری بیوی نے اس میں بڑا ساتھ دیا، وہ بڑی کمیٹڈ ہیں اور آج تک 1995 میں ہم نے اس کا آغاز کیا، 23 سال ہو گئے ہیں، وہ خداوند کے فضل سے بڑے اچھے انداز میں چل رہا ہے۔ ہزاروں سینکڑوں بچوں کو ہم نے وہاں سے تعلیم یافتہ کیا ہے۔ اس کے بعد میں 92 میں، مجھے ایف جی ٹیکنیکل اسکول میں خدا نے نوجوانوں میں خدمت کے لیے بلا لیا اور وہاں پر میں نے 21 سال ایز اے ہاسٹل انچارج کام کیا۔ ونڈرفل۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوتی رہی، خدا کی شکر گزار، اور آج مجھے آپ کو اس مقام پہ دیکھ کے بڑی خوشی ہے۔ خدا کی تعریف، خدا ان کی تعریف ہو اس سارے کاموں کے لیے۔ آمین، آمین۔ پادری صاحب، میں خدمت سے بہت بھاگتا تھا، جب میرے پاس جاب نہیں تھی تو میں نے مختلف خادموں سے دعا کروائی اور خادم کہتے تھے تیرے پاس بلاوا ہے، تیرے پاس خدمت ہے، تو انجیل کی خدمت کرے گا۔ تو میں نے کہا یہ تو میں نہیں کروں گا، یہ میں کرنا نہیں چاہتا، لیکن خدا نے مجھے ایف جی ٹیکنیکل اسکول میں لے گیا اور وہاں پر نوجوانوں میں اس قدر خدا نے مجھے استعمال کیا کہ اتنے لڑکے، وہ فنی طور پر تربیت لوگوں نے، لڑکوں نے حاصل نہیں کی جتنے وہ روحانی طور پہ مضبوط ہوئے۔ پریز گاڈ۔ اور ان میں موسٹلی لڑکے فل ٹائم خدمت میں ہیں۔ میرے ساتھ بھائی زیشان بیٹھے ہیں، پاسٹر ہیں، فرینڈز آف کرائسٹ کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، یہ وہاں سے انہوں نے ٹریننگ لی۔ اس کے ساتھ بہت سے لڑکے آج وہ فل ٹائم خدمت میں، دیکھ کے مجھے خوشی ہوتی ہے، خدا کی شکر گزاری۔ 2011 سے پہلے 2009 میں میں نے نہمیہ کی کتاب پڑھی، میرا چرچ ٹوٹا ہوا تھا، ایف جی چرچ تھا، پادری صاحب چرچ چھوڑ کے چلے گئے تھے، چرچ پہ مقدمہ لگا ہوا تھا، سٹے آرڈر لگا ہوا تھا، کوئی پادری نہیں تھا، کلیسیا بکھر گئی تھی۔ میں نے نہمیہ کی کتاب پڑھی اور میں نے خدا کو کہا کہ خداوند میں نہمیہ کے طور پہ اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں، اس ٹوٹے ہوئے یروشلیم کو، اس ٹوٹی ہوئی بکھری ہوئی کلیسیا کو میں یونٹ کرنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں، تو مجھے استعمال کر۔ میں نے فل ٹائم خدمت کے لیے دعا کرنا شروع کی۔ ٹیکنیکل اسکول اپنی پیک پر تھا، میری نوکری میرے لیے بڑی کمفرٹیبل تھی، بڑا باعزت مقام تھا، آپ جانتے تھے، دیکھتے تھے، خدا کا شکر۔ لیکن میں نے 2009 میں دعا کرنا شروع کی، 2011 میں میں نے نوکری چھوڑ دی اور فل ٹائم خدمت کے لیے نارنگ منڈی میں چلا گیا۔ اس کے بعد پادری صاحب، میرے ساتھ جو حالات آئے، میں اس کا پاسٹر رضوان بھی بڑی اچھی طرح سے گواہ ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ خدمت میں آتے ہیں ان کو وہ حالات نہ دیکھنا پڑے جو شروع میں میں نے دیکھے، لیکن میں یہ دعا کرتا ہوں کہ جتنے اچھے حالات خدمت میں اس وقت میں دیکھ رہا ہوں، خداوند ہر خادم کو وہ حالات دکھائے۔ خدا کی تعریف ہو، خدا کی تعریف، خداوند کا شکر۔ خدا وہاں پر لے گیا، لوکل چرچ نے مجھے رد کر دیا اور مجھے دھکے مار کے، ٹائی سے پکڑ کے گرجے سے باہر نکال دیا کہ آپ اس چرچ میں نہ پریچ کر سکتے ہیں، نہ اس چرچ کو آپ چلا سکتے ہیں۔ جب ایف جی کے لوگ مجھے وہاں پر آڈین کرنے کے لیے گئے ایگزیکٹو بورڈ کے، تو لوکل چرچ نے کہا جی ہم قبول نہیں کرتے۔ ایک آدمی نے کہا کہ منیر، اپنے بلاوے کو چیک کرو، اگر تیرا بلاوا ہے تیرے ساتھ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں نے ایک پرچی پہ لکھا
कि एक दिन आएगा मैं यहाँ पर पादरी हूँ और मुझे किसी की मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो वो पर्ची मैंने साइन करके लिख दिया कि मैंने कहा ये संभालो, जिस दिन पूरी हो जाएगी ना ये बात उस दिन गवाही देना कि वाकई तेरा बुलावा ठीक है। तो वो कहते हैं ये तो तकब्बुर है। मैंने कहा तकब्बुर नहीं है, मुझे अपने बुलावे का पूरा यकीन है। आमीन। और खुदा का शुक्र है पास्टर शहजाद, मैं खुदा के खादिमों की मौजूदगी में और खुदा के रूहुल कुद्स की हजूरी में बता रहा हूँ, उस एरिया की सबसे बड़ी कलीसिया खुदा ने अपने खादिम के जिम्मे लगाई हुई है। खुदा की तारीफ। दिन ब दिन चर्च ग्रोथ कर रहा है। खुदा की तारीफ। हमारे पास 9 जगहों पे हम काम कर रहे हैं, मेरे और साथी हैं कुछ 10 लोग जगहों पे वो काम कर रहे हैं, 4 हमारे पास बिल्डिंग कैंपस है और खुदाबंद का शुक्र है कि हर रोज कलीसिया बढ़ रही है। खुदा की तारीफ। मेरा दिल खुदा की पाक हजूरी में शुक्रगुजारी से भर गया है कि जो लोग अपनी खिदमत को और अपनी ब्लाहट को पहचान लेते हैं खुदा हमेशा उन्हें प्रॉस्पर करता है और उनकी खिदमत फ्रूटफुल होती है। और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आपके लिए। और पास्टर ज़ीशान मकबूल हमारे साथ हैं, चाहूंगा कि ब्रदर आपकी खूबसूरत गवाही भी कलीसिया तक पहुंचे। मेरा जिस समय प्रॉपर जो शिवरिंग कर रहा है जिस रूह कुद्दस की लपेट में। प्रेज गॉड, खुदा उनका बड़ा शुक्र, थैंक यू सो मच। ये बड़ा ही हमारे लिए ऑनर है कि आज हम आप सभी के साथ हैं। खुदा की तारीफ। खुदा की तारीफ। मिले। मैं 13 साल का था जब मैंने मसीह को कबूल किया। मैं मेथोडिस्ट चर्च से बिलोंग करता था तो अपने चर्च में तो मतलब हम सार गर्म थे ही, चूँकि छोटे जब हम संडे स्कूल के प्रोग्राम्स करवाते थे, क्रिसमस पे ड्रामा या ईस्टर पे ड्रामा। लेकिन मुझे मौका मिला कि मैं टेक्निकल स्कूल में आऊँ, जब मैं यहाँ पे आया मुलाकात हुई खुदा के खादम से, आप सुन रहे थे उनकी गवाही को, मैंने मसीह को यहाँ पे जाना आके। सरगर्मी अलग थी उसके लिए भागना दौड़, लेकिन आप एक ऐसे शख्स के लिए कई दफ़ा भाग रहे थे जिसको आप जानते भी नहीं हैं। मेरी यहाँ पे मुलाकात खुदा के साथ हुई, मैंने अपनी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पे खुदा को दी। मैं 13 साल का था जब मुझे मौका मिला टेक्निकल स्कूल में आने का। मैं यहाँ पर एक टेक्निकल ट्रेनिंग के लिए आया था, लेकिन जब मैं यहाँ पर आया मैंने खुदा के खादम से खुदा के कलाम को सीखा, सुना, कन्वेंशन में जाना शुरू हुए। उन दिनों में ये जो अटर्नल लाइफ का है ये भी बिल्कुल स्टार्ट था। मैंने एफजे चर्च को ज्वाइन किया। सम हो हुआ इस तरह मेरी मुलाकात खुदा से हुई एक कन्वेंशन में। तब बाहर से कोई खुदा के खादम आए थे, एफजे की कन्वेंशन हो रही थी उस वक्त। मेरे दिल में जब मैंने नया नया मसीह को कबूल किया मेरे दिल में बड़े क्वेश्चंस होते थे। मैंने खुदा के खादम से कहना कि जी एक सवाल है, खाना खाने के बाद मुझे 10 मिनट मिलेंगे। इन्होंने कहना जी ठीक है। हमने टेक्निकल स्कूल की छत पर चले जाना और फिर एक सवाल जो है वो कई सवालों में बदल जाना। रात के 2:30 बज जाएंगे, 3 बज जाएंगे, उन्होंने मुझे कहना कि यार बस अब मुझे भी बहुत नींद आ रही है, अब सवाल बंद करो। मतलब मेरा कहने का यह है कि मैंने 13 साल की उम्र में मसीह को कबूल किया। 2004 में मैंने बपतिस्मा लिया और फिर हम चर्च टेक्निकल स्कूल के अंदर ही दुआ किया करते थे। एक दिन खुदा के रून में मामूर हो गए हम सारे और खुदा का शुक्र है मैंने तब ही से जब मैं 13 साल का था मैंने एज संडे स्कूल टीचर खिदमत शुरू की। बकर मंडी में मेरा पहला संडे स्कूल था और बकर मंडी में मैं कैथोलिक जो चर्च था उसमें करवाता था संडे स्कूल। वहाँ पे पहले ज़िंदगी में कभी संडे स्कूल नहीं था वहाँ। ये बकर मंडी की हिस्ट्री की बात है कि मैं पहला संडे स्कूल टीचर था वहाँ पर, जो बच्चों को मैं वहाँ पर संडे स्कूल करवा रहा था। खुदा ने इस्तेमाल किया इस मामले में। फिर खुदा ने आहिस्ता आहिस्ता मेरे दिल में नौजवानों के लिए बोझ डाला और खुदा का शुक्र है मैंने नौजवानों में खिदमत शुरू की। मैं टेक्निकल स्कूल में भी बच्चों को पढ़ाया करता था। यूहन्नाबाद में सेंटर्स थे जहाँ पे मैं जाता था, बकायदा बाइबल स्टडी देता था बच्चों को। और फिर 2007 में मुझे मौका मिला स्कूल ऑफ क्राइस्ट में जाने का। मैंने वहाँ से स्कूल ऑफ क्राइस्ट की ट्रेनिंग की और उसके बाद मैं फुल टाइम मिनिस्ट्री में आ गया। और फिर खुदा का शुक्र ये है जी कि मैं पूरे पाकिस्तान में खुदा मुझे लेके गया। कोई 1000 से ज़्यादा मैंने डिसाइपलशिप पे काम किया, डिसाइपल किए नौजवान। और खुदा के फजल से नारंग मंडी भी आप जाएंगे आप वहाँ पे मेरे स्टूडेंट देखें। ये सारा खुदा के नाम को जदाल है कि खुदा ने मुझे जवानी में ही चुन लिया और खुदा ने मुझे इस्तेमाल किया पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में। और स्पेशली खुदा ने मेरे दिल में नौजवानों के लिए बोझ डाला है, मैं नौजवानों में खिदमत करता हूँ। खुदा ने मेरे दिल में बोझ डाला। बेसिकली मैं यहाँ पे ये भी बताता जाऊँ, ये जिस तरह से पाकिस्तान के दूसरे नौजवानों के अंदर बोझ होता है, मेरे दिल में भी बड़ा ही था कि मैं ना बाहर के मुल्क जाऊँगा, मैं वहाँ से मिशनरी ट्रेनिंग करूँगा। लेकिन जब कभी भी मैंने ये सोचना अच्छा कि मैंने जाना है, मैंने किसी ना किसी खुदा के खादम से कहना मैं बाहर जाना चाहता हूँ, मैं मिशनरी ट्रेनिंग करना चाहता हूँ, उन्होंने कहना इतना पैसा लगेगा, इतने लाख लगेंगे, ये वो है। और मेरे पास चूँकि कभी इस तरह से था नहीं, मैंने हमेशा रोना खुदा के आगे, दुआ करनी। 2008 पे खुदा ने मेरे दिल में बोझ डाला, खुदा ने मुझे दिखाया
ہمارے کھیت ہیں میاں چلوں میں 134 چک کے اندر، خدا نے مجھے بتایا کہ تو وہاں پہ مشن سینٹر بنائے گا، خدا نے مجھے ویژن دیا اور خدا نے بتایا کہ کس طرح سے نوجوانوں میں تو خدمت کرے گا۔ میں ماڈل ٹاؤن میں اسکول آف کرائسٹ کے آفس میں تھا، خدا مجھے یہاں سے لے کے گیا ہے جی ساؤتھ پنجاب میں، میں اب ساؤتھ پنجاب میں خدمت کر رہا ہوں 2012 سے، وہاں پہ خانے وال 87 فارم میں چرچ ہے، پچھلے سال سے ہم نے شروع کیا، خدا کے نام کو جلال ہے کہ خدا وہاں پہ استعمال کرے، ہمارے پاس جگہ ہے۔ اور تب سے خدا نے میرے دل میں سی فرینڈس کو جنم دیا، کرائسٹ فرینڈس ہم اس کو کہتے ہیں، یہ ایک آرگنائزیشن ہے جس میں ہم نوجوانوں کو مسیح کے پاس لے کے آتے ہیں۔ آمین آمین جی، اور خدا کے فضل سے یہی وہ نوجوان ہوں گے جو آج مسیح کے پاس آئے ہیں، یہی ہمارے مشن سینٹر کا حصہ بنیں گے ایک وقت میں، خدا کے فضل خدا کی تعریف ہو، چونکہ یہ آن ریکارڈ ہے، ہم خدا کے جلال کو دیکھیں گے پاکستان۔ آمین، خدا کی تعریف ہو۔ بڑی خوبصورت گواہی ہے نوجوان کی، اور خدا کے خادم پاسٹر رضوان خورشید ہم آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں، اور چاہتا ہوں کہ آپ کی خوبصورت گواہی بھی کلیسیا تک پہنچے۔ پاسٹر شہزاد، میں آپ کے لیے خدا کا شکر گزار ہوں، آمین، جن کی وجہ سے ممکن ہو سکا کہ ہم اس پریس ٹی وی کے ذریعے بہت سے لوگوں کے ساتھ بات چیت کر سکیں، ان تک ہم خدا کے کلام مقدس کی باتوں کو پہنچا سکیں۔ میرا تعلق بیسیکلی تو ڈسٹرکٹ اٹک کامرہ کینٹ سے ہے، اور اب میں اسلام آباد میں خداوند کی خدمت بطور پاسبان کر رہا ہوں۔ سن 2000 کے اندر میں اسکول میں تھا، پڑھ رہا تھا، تو ایک کنونشن ہمارے شہر میں آرگنائز کی گئی، ہمارے مقامی پاسبان نے کلام کی خدمت سر انجام دینی تھی۔ کیونکہ میری فیملی جو تھی وہ نومینل کرسچن بھی میں انہیں نہیں کہہ سکتا، کیونکہ وہ تو سال کے اینڈ پہ کرسمس کے دنوں میں بھی چرچ مشکل سے جایا کرتی تھی، اس لیے میں نومینل بھی نہیں کہتا، میں کہتا ہوں کہ شاید کہیں بھول کر کہیں مسیح کا لفظ ہمارے ساتھ جڑا ہوا تھا، تو اس لیے چرچ کے ساتھ کوئی ریلیشن نہیں تھا۔ تو ینگ تھے، سکس کلاس کا میں اسٹوڈنٹ تھا، تو چند دوستوں نے کہا کہ اس کنونشن میں جانا ہے، اور جیسے نوجوان جاتے ہیں جس کام کے لیے، ہم بھی گھر سے اس کام کے لیے گئے۔ پادری صاحب جب کلام سنانے کے لیے آئے، ہم باہر گرل کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، اور پادری صاحب نے آیت کی تلاوت کی، فلپیوں اس کا پہلا باب اور 21 آیت، کیونکہ جینا میرے لیے مسیح اور مرنا نفع۔ جب انہوں نے یہ آیت تلاوت کی تو میں جو پیچھے ہٹ کے کھڑا ہوا تھا، میں تھوڑا سا آگے آ گیا، کیونکہ یہ آیت میرے لیے بالکل نئی تھی، اس سے پہلے کبھی میں نے بائبل مقدس کو ایسے پڑھا نہیں تھا، گھر پہ موجود تھی، کبھی ماں نے کہہ دینا کہ جی دعا کیا کرو تو کھول لینی، تو کچھ آیتیں متی رسول کی معرفت لکھی گئی، یسوع مسیح کی انجیل سے پڑھ لینا، باقی کچھ پتہ نہیں تھا۔ میں تھوڑا سا آگے ہوا، پادری صاحب پریچ کرتے گئے، اور مجھے یوں لگ رہا تھا کہ میرے اوپر سے کوئی شیل ٹوٹ رہا ہے، اور تھوڑی دیر کے بعد یہ لگا کہ اب اندر سے بھی کچھ ٹوٹ رہا ہے۔ میں نے وہیں پہ اپنی توبہ کی، اپنے گناہوں کا اقرار کیا، معافی مانگی، اور خاص طور پہ اس گناہ کا جس کو کرنے کے لیے ہم کنونشن میں آئے تھے، اس کا اقرار کیا کہ خدا یہاں پہ تو تیری پرستش ہو رہی ہے، پلوس رسول یہ کہتے ہوئے شہید ہو گیا ہے، جو میں نے سنا کہ جینا میرے لیے مسیح ہے، تو ہم کس لیے جی رہے ہیں۔ میں نے توبہ کی، چند دن کے بعد پادری صاحب گھر پہ آئے، انہوں نے کہا یار آپ نے توبہ کی تھی تو بپتسمہ لوگے، ان کا پائی صاحب ابھی موڈ نہیں ہے، جوش ٹھنڈا ہو گیا۔ 3 گزر گئے، 2003 آ گیا، چرچ کے اندر بپتسموں کا پروگرام ارینج کیا گیا، گاڑی منگائی گئی، ہم دریا پہ گئے، ہم پھر گھر سے اس کام کے لے کے پکنک ہی صحیح، وہاں گیا تو وہاں دعا ہو رہی تھی، تو پھر خدا کا روح القدس، اس سے پہلے کہ میں بپتسمے کی بات کرتا میں سوچتا، خدا نے مجھے روح القدس کا بپتسمہ دے دیا۔ آمین۔ گھر سے ہم پکنک منانے کے لیے گئے، لیکن خدا نے روح القدس سے بپتائز کیا، اور وہیں پہ جب وہ چرچ کی مینجمنٹ نے، پادری صاحب نے دیکھا کہ نوجوان روح القدس سے مامور ہو گیا ہے، تو انہوں نے سب سے پوچھا کہ اب کیا چیز اسے بپتسمہ لینے سے روکتی ہے، پانی کا، انہوں نے مجھے پانی کے بپتسمے سے بپتائز کیا۔ میں اس بات کے لیے خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اگین نوجوانوں والی حالت، میں پھر سے بیک سلائڈ ہوا، پھر سے گر گیا۔ 2004 شروع ہوا، مجھے ایک چائنیز کمپنی کی طرف سے آفر آئی، وہ اس وقت پاکستان میں مارکیٹنگ کی جابس دے رہے تھے بہت سارے لوگوں کو، انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ جاب کریں گے، میں نے کہا جی میں حاضر ہوں۔ انہوں نے مجھے کامرہ شہر سے اٹھایا اور پشاور والی برانچ کے اندر شفٹ کر دیا، میں ساتھ پڑھ رہا تھا اور ساتھ جاب کر رہا تھا، تو پشاور میں گئے، 15 کے لیے میں وہاں پہ ہوتا تھا، پھر 15 کے لیے گھر آ جاتا تھا۔ وہاں پر ایک شخص مجھے ملا جو ہمارے فاٹا ایجنسی سے تھا، اس نے مجھے ایک نئے کاروبار کے اندر دھکیل دیا، لیکن خدا 2007 میں اس نے پھر سے
میرے اندر ایک جوش اور خدا نے میرے ساتھ پھر سے کلام کیا, مجھے بلایا تاکہ میں خدمت کر سکوں. پھر 2007 سے میں نے باقاعدہ یوتھ منسٹری کو اپنے چرچ کی جوائن کیا. اس کے بعد 2011 میں ایف جی بائبل کالج خداوند مجھے اپنی مرضی کے مطابق لے آیا, اور 2013 میں گریجویٹ ہونے کے بعد سے میں اسلام آباد میں اور وہاں پہ اب خدمت. خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں خوبصورت گواہیوں کے لیے, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ یقیناً برکت پا رہے ہیں. ابھی وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور کلام کی خوبصورت باتیں خدا کے خادمین سے سنیں گے. کہیں جائیے گا مت, ہمارے ساتھ رہیے گا, کلام کی باتوں کو سنتے رہیے. خدا ہم آپ سب کے ساتھ ہو. آمین. Your miracle day. Your miracle day. ویلکم بیک. خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ یقیناً آج اس پروگرام کے وسیلہ سے برکت پائیں گے. میرے عزیز, آج کلام کی خوبصورت باتیں آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں, اور کلام کی خوبصورت باتیں آپ سنیں گے اور یقیناً آپ برکت پائیں گے. آئیں دیکھیں ہمارے ساتھ دانیل, اس کا پہلا باب اور اس کی آٹھویں آیت کو کلام مقدس میں سے ہم تلاوت کریں گے, اور آج اسی ورس کو لیں گے اور چند ایک باتیں, بڑی خاص ایک پیغام آج آپ تک خدا کے خادم پہنچانا چاہتے ہیں. کلام مقدس میں یوں مرکوم ہے, لیکن دانیل نے اپنے دل میں ارادہ کیا کہ اپنے آپ کو شاہی خوراک سے اور اس کی میں سے جو وہ پیتا تھا ناپاک نہ کرے. اس لیے اس نے خواجہ سراؤں کے سردار سے درخواست کی کہ وہ اپنے آپ کو ناپاک کرنے سے معذور رکھا جائے. خدا کے کلام کو پڑھنے, خدا کے کلام کو سننے اور اس پر عمل کرنے والوں کے لیے خداوند کی برکت چاہتے ہیں. آمین. آمین. بڑا خوبصورت پیغام ہے جو آج آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں, اور یہ ورس بڑی زبردست ہے. لیکن دانیل نے اپنے دل میں ارادہ کیا کہ اپنے آپ کو شاہی خوراک سے اور اس کی میں سے جو وہ پیتا تھا ناپاک نہ کرے. آج میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا مکاشفہ خدا کلیشیا تک پہنچانا چاہتا ہے. بعض اوقات ہم لوگ کھانے پینے میں اجتناب نہیں کرتے, بعض اوقات ہم کھانے پینے کی چیزوں کو آنکھیں بند کر کے نگل جاتے ہیں, جبکہ ان کے پیچھے, اس کھانے کے پیچھے پراپر ایک موت کا پھندا جو ہے وہ ہمارے لیے تیار ہوتا ہے. اور موسٹلی اس ورس کو خادم بھی پیش کر دیتے ہیں کہ جو چیز باہر سے آپ کے اندر جاتی ہے وہ ناپاک نہیں کرتی, بلکہ جو آپ کے اندر سے باہر آتی ہے وہ ناپاک کرتی ہے. لیکن اس میں اگر آج دیکھا جائے تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جنہیں بائبل مقدس واضح طور پر ہمیں اس کو پوائنٹ کرتی ہے کہ یہ ہمارے لیے اچھی ہے اور یہ ہمارے لیے بری ہے. بائبل مقدس میں بارہا مینشن کیا گیا ہے کہ شراب نوشی کرنے والا, نشہ باز ہے, وہ خدا کی بادشاہی میں, آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا. لیکن آج اگر اس ورس کو دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے ایک کلیئر پکچر ہے جو بائبل مقدس ہمیں واضح طور پر دکھا رہی ہے. کیونکہ آج میں چاہتا ہوں یہ ورس ان کے لیے میں نے بولی ہے جو عموماً اس بات کی اگزامپل اس ورس کو پیش کرتے ہیں کہ بائبل مقدس میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو چیز باہر سے آپ کے اندر جاتی ہے وہ آپ کو ناپاک نہیں کرتی, لیکن جو اندر سے باہر آتی ہے وہ ناپاک کرتی ہے. لیکن بائبل مقدس ہمیں بیان کر رہی ہے کہ ایسی چیزیں بھی ہیں جنہیں وہ پوائنٹ کرتی ہے کہ وہ ہمیں ہلاکت کی طرف لے کر جاتی ہیں. کیا کہنا چاہیں گے؟ حاجی صاحب, میں دوسرے پاسبانوں کو بھی موقع دوں گا, لیکن تھوڑا سا ایک آدھ خیال میں اس پہ پیش کرنا چاہتا ہوں. دانیل جس وقت میں اس کے ساتھ یہ صورتحال پیش آئی, اس وقت وہ غلامی میں تھا, بالکل ٹھیک ہے, وہ اسیر تھا, وہ قید میں تھا, وہ محکوم تھا, حاکم نہیں تھا, بالکل ٹھیک ہے. اس کی کوئی اپنی مرضی نہیں تھی. غلام کی یہی ڈیفینیشن ہے, بالکل, جس کی اپنی مرضی نہ ہو. بالکل تو اس پر حکم لاگو کیا گیا کہ یہ خوراک اس کو دی جائے تاکہ یہ صحت مند ہو, اور بادشاہ کے آفس میں اس کے تخت کے سامنے یہ جب پیش ہو تو یہ اٹریکٹو لڑکا لگے. جی بالکل ٹھیک. لیکن اس نے اس کے ساتھ کمپرومائز نہیں کیا. یہودی بچوں کی یہ صفت ہے
اس کی مائیں ان کو 12 سال میں اس طرح ٹرینڈ کر دیتی ہیں کہ وہ اپنا سر کٹوا تو سکتے ہیں لیکن اپنا سر کسی غیر معبود کے آگے جھکا نہیں سکتے. Wonderful. اور وہ غلامی کی حالت میں بھی بچے نے اپنے ایمان کا اظہار کیا ہے. میری کلیسیا میں ایک لڑکی ہے, اس کے باپ کو کوئی ذہنی ڈپریشن ہوا اور وہ اپنی یادداشت کھو بیٹھا اور وہ بالکل ایسے جیسے کوئی پاگل باتیں کرتے ہیں اس طرح کی باتیں کرتا تھا. لوگوں نے, بڑی میچیور لڑکی روحانی طور پہ, اس کے کچھ دوسرے لوگوں نے اس کو کہا کہ یہ آپ کسی بابے شابے کے پاس لے جائیں, یہ دعاؤں شماؤں سے ٹھیک ہونے والا چکر نہیں ہے, اس کو لے جائیں. تو میں اس بیٹی کا بیان آپ کو سنانا چاہتا ہوں. اس نے کہا میں اپنا باپ کھو دوں گی, میں اپنا باپ کھو دوں گی لیکن اپنا ایمان نہیں جانے دوں گی. تو پاسٹر شہزاد اور خدا کے خادموں, نوجوانوں کو اپنے ایمان کو قائم رکھنے کے لیے کسی صورت پر بھی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, کسی صورت پر بھی. ایک حوالہ میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں, وائز کی کتاب اس کا 10واں باب. چونکہ نوجوانوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے, وہاں پر لکھا ہے مردہ مکھیاں اتار کے عطر کو بدبودار کر دیتی ہیں, بالکل کہہ رہے ہیں, اور تھوڑی سی حماقت حکمت و عزت کو مات کر دیتی ہے. مردہ مکھیاں اتار کے عطر کو, اتار ہے جو عطر نکالنے والا, عطر کشیدہ کرنے والا, تو جو اس نے منو پھولوں سے تھوڑا سا عطر نکالا ہے مردہ مکھیاں اس کو بھی بدبودار کر دیتی ہیں. جوانی کے ایام وہ ایام ہیں جس میں اگر کوئی دھبا ہمارے ماتھے پہ لگ گیا وہ ساری عمر نہیں اترے گا. تو میں نوجوانوں کو اس وقت میں یہ انتباہ کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے آپ کو ان تمام سرگرمیوں سے باز رکھیں جو آپ کی ساری زندگی کو کالا کلنک لگا سکتی ہیں. آج دوپہر ہم ایک جگہ پر سیکھ رہے تھے, ایک لڑکا تھا وہ اپنے دادا سے بڑا پیار کرتا تھا اور دادا نے بڑی محنت کی اس پہ, اس کی حوصلہ بڑھایا. باپ جوانی بچپن میں مر گیا تو دادا نے حوصلہ بڑھایا بچے کا, اس کو سپورٹ کیا, بچہ پڑھا, ایک مقام پر پہنچا. اور جب وہ اپنی گریجویشن ہوئی, سربلند ہوا, اس نے دادا کو ایک خط لکھا شکر گزاری کا کہ آپ نے میری بڑی حوصلہ افزائی کی ہے, مجھے اس وقت میں سنبھالا جب میرے پاس کوئی امید نہیں تھی. تو خط بڑا لمبا لکھا, بڑی خوشی سے لکھا, لیکن اتنا مصروف ہو گیا کہ لیٹر وہ پوسٹ نہیں کر سکا. تو اگلے دن اس کا یا کچھ دنوں کے بعد اس کی ماں نے ایک خط اس کو لکھا کہ تیرے دادا کی ڈیتھ ہو گئی ہے. وہ کہتا ہے جو سب سے بڑا پچھتاوا میری زندگی میں ہے وہ یہ ہے کہ میں اپنے دادا کو شکریہ کا خط پہنچا نہیں سکا کہ وہ پڑھے. میں نوجوانوں کو کہنا چاہتا ہوں اپنی زندگی میں کوئی اس طرح کا پچھتاوا پیدا نہ کرے جو ساری عمر جس کا کوئی مداوا نہ ہو, جس کو آپ دھو نہ سکیں. تو اپنی زندگی کو بڑا کلیئر رکھیں, مردہ مکھیاں اتار کے عطر کو بدبودار کر دیتی ہیں, اور تھوڑی سی حماقت اس کی عزت اور حکمت کو مات کر. بڑی خوبصورت باتیں خدا کے خادم سے ہمیں ملی ہیں جی پاسٹر ذیشان, بڑی خوبصورت باتیں سر منیش شاہ صاحب نے کی, اور میں مان رکھتا ہوں کہ یقیناً یہ نوجوانوں کے لیے آج سیکھنے والی باتیں ہیں اور بڑی انکریجنگ باتیں ہیں کہ ہمیں ہر قدم جو ہے اس کو اٹھانے سے پہلے اور اگلی سٹیپ پر رکھنے سے پہلے بھی غور کرنا ہے, بڑا پھونک کر قدم رکھنا ہے, کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ نیچے کون سا ایسا جال بچھا ہوا ہے. اس لیے پھونک پھونک کر آج کے اس وقت میں, اس دور میں قدم رکھنے اور اٹھانے کی ضرورت ہے. کیا کہنا چاہیں گے آپ اس ورس کو سامنے رکھتے ہوئے؟ تھینک یو سب. میں سر جی کی بات کو آگے بڑھاؤں گا. دیکھیں جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بتایا, ایک تو میں نوجوانوں میں خدمت کرتا ہوں, نمبر ٹو یہ کہ مجھے موقع ملا کہ میں پاکستان کے چاروں صوبوں میں جا کے چرچ کا انالیسس کر سکوں, دیکھ سکوں کہ نوجوان کس صورتحال میں ہیں. جو کچھ میں نے بھائی صاحب اپنے اس سارے ٹور میں دیکھا, میں نے دیکھا کہ ہمارے پاس 98 نوجوان ایسے ہیں جن کا کوئی فیوچر نہیں ہے, ان کے پاس کوئی فیوچر پلان نہیں ہے. جب کبھی میں دانیل کی اس کتاب کو پڑھتا ہوں, خاص طور پہ جب کبھی میں اس آیت پہ آتا ہوں, میں ارادہ کے متعلق سوچتا ہوں. لکھا ہے کہ لیکن دانیل نے اپنے دل میں ارادہ کیا. اگر کبھی میری زندگی میں, کبھی اگر کسی بھی نوجوان کی زندگی میں پختہ ارادہ ہو, اگر کبھی اس کے اندر کوئی مصمم ارادہ وہ اپنے اندر رکھتا ہے, جیسے دانیل نے یہ ارادہ کیا کہ وہ نہ تو شراب پیے گا, نہ کبھی وہ والا گوشت کھائے گا جو بادشاہ اس کو بیچتا. چونکہ ہسٹری یہ ہے کہ یہ وہ والا گوشت تھا جو بتوں کی قربانیوں کے لیے تھا, جو وہ کبھی اپنے خداؤں کے سامنے گزرانتے تھے اور وہی وہ لا کے ان لوگوں کو کھلاتے تھے. لیکن دانیل چونکہ یہ یہودی تھا, خدا کو جانتا تھا, اس نے ارادہ کر لیا کہ یہ ایسے نہیں کرے گا.
اگر کبھی کسی نوجوان کی زندگی میں ارادہ ہو، میں نوجوانوں کو انکرج کرنا چاہتا ہوں، جن لوگوں کی زندگیوں میں ارادہ ہوتا ہے، ارادہ ایک قوت ہے، یہ ہمیشہ آپ کو بلڈوزر کی طرح دھکیلتا رہے گا، بالکل ٹھیک ہے، یہ آپ کو پش کرے گا ہمیشہ آپ کے برائٹ فیوچر کے لیے۔ اور دوسری بات یہ ہے، ارادہ ہمیشہ مقام بخشتا ہے۔ اگر آپ کے پاس مصمم ارادہ ہے، آپ زندگی میں کسی اچھی سیٹ پہ جا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی فیوچر پلان نہیں، آپ بچے سے جوان ہوں گے، جوان سے ادھیڑ عمر میں جائیں گے، اور پھر آپ مر جائیں گے۔ لیکن میں کہنا چاہتا ہوں، آپ کے اندر ارادہ ہونا چاہیے۔ اگر کسی نوجوان کے اندر ارادہ ہے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں، ارادہ آپ کو شیروں کی مان سے بھی بچائے گا، اور ارادہ آپ کو جلنے بھی نہیں دے گا۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ ارادہ اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ کے اندر ارادہ ہونا چاہیے، آپ کے اندر ضرور ایک مصمم ارادہ ہونا چاہیے۔ آپ کبھی بھی کمپرومائز نہ کریں گناہ کے ساتھ، آپ کبھی بھی نشہ کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں، کبھی بھی ان چیزوں کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں جو آپ کے فیوچر کو برباد کریں گے۔ اور دیکھیں، ہر شخص یہ کہتا ہے کہ نوجوان جو ہے یہ مستقبل کا پلر ہے، یہ فیوچر کو سنبھال لیں گے نوجوان۔ اور اگر نوجوانوں کی زندگی میں ارادے نہیں ہیں، اگر ان کی زندگیوں میں کوئی اس طرح کی قوت نہیں ہے کہ وہ ان کو فیوچر میں کسی سیٹ پر لے کے جائے، تو ہمارا فیوچر بالکل خراب ہے۔ اس لیے میں ریکویسٹ کروں گا، آج آپ کے بہاف پہ آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں موقع دیا۔ نوجوانوں کے اندر ایک ارادہ ہونا چاہیے، پاکیزگی کے لیے خاص طور پہ، پیورٹی کے لیے خاص طور پہ۔ اور جیسے آپ پہلے کہہ رہے تھے، ہمیں پتہ بھی ہے، دیکھیں ہمیں پتہ ہے کہ یہ ساری چیزیں ہمیں برباد کریں گی، اس کے باوجود ہم یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور نوجوانوں کے پاس آپ جائیں، ان کے پاس کوئی فیوچر نہیں ہے، کوئی ڈرا ہوا ہے، کوئی رات کو خوابوں میں ڈرتا ہے، کوئی دن میں اجالوں سے ڈرتا ہے، اور ہم تو بس زندگی کو برباد کر رہے ہیں۔ اس لیے آج دانیل کی سٹوری سے ہمیں اس چیز کو لینا ہے اپنے اندر۔ خدا نے دانیل کو سرفراز کیا، سو میں نوجوانوں کو آج یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، حالات چاہے جس طرح سے مرضی ہیں، آپ کبھی کمپرومائز نہ کریں دنیا کے ساتھ۔ یہ دیکھیں، یہاں پہ جو شاہی خوراک ہے، یہ میں ہے، یہ انہیں ساری چیزوں کو بیان کرتا ہے جس دنیا داری کے لیے نوجوان آج بھاگتے پھر رہے ہیں۔ لیکن جو خدا کے لوگ ہیں، وہ کبھی بھی ان چیزوں کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں۔ آج اگر دنیا میں دیکھا جائے، برادر جی آپ کی بات بڑی خوبصورت ہے، لوگ خوراک سے مراد ہے روپیہ پیسہ ہوگا تو اچھی خوراک ملے گی، تو لوگ روپے پیسے کے لیے بھاگتے ہیں، خوراک اکٹھی کرنے کے لیے بھاگتے ہیں، مال اکٹھا کرنے کے لیے بھاگتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے جمع کر لیا جائے، اور جمع کرتے وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ ہم جائز طریقے سے کر رہے ہیں یا کہ ناجائز طریقے سے کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر دانیل نے، جو آپ نے ریفرنس آج لیا ہے میرے ساتھ، دانیل نے اس خوراک کو جو کہ بادشاہ کے گھر کی خوراک ہے اور بادشاہ لیول کے لوگ اس کو کھاتے ہیں، ایک بڑا سورس ہے، دانیل نے اس کو رد کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے خدا کے ساتھ کمیٹڈ ہے، اپنے آپ کو ناپاک کرنا نہیں چاہتا۔ لیکن آج کے وقت میں جس طرح ابھی آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم لوگ مال اکٹھا کرنا چاہتے ہیں، خوراک حاصل کرنا چاہتے ہیں، چاہے اس کے اکٹھا کرنے سے ہم ناپاک ہی کیوں نہ ہو جائیں، ہم اس چیزوں کو کبھی بھی سامنے نہیں رکھتے۔ اور کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں کہنا چاہتا ہوں، میرے ساتھ دیکھیے ذرا ایک ریفرنس حبقوق کی کتاب میں سے، ایسے لوگ جو خدا کے ساتھ کمیٹڈ ہوتے ہیں، ونڈرفل۔ اور یہ اس کا 3rd باب، اس کی 17th آیت سے ہے، میں اس کو پڑھوں گا۔ لکھا ہے، اگرچہ انجیر کا درخت نہ پھولے، واہ، اور تاک میں پھل نہ لگے، اور زیتون کا حاصل ضائع ہو جائے، اور کھیتوں میں کچھ پیداوار نہ ہو، اور بیڑ خانہ سے بیڑیں جاتی رہیں، واہ، اور طویلوں میں مویشی نہ ہوں، تو بھی میں خداون سے خوش رہوں گا، کیا بات ہے، اور اپنے نجات بخش خدا سے خوش وقت ہوں گا، ہاللویا، چونکہ وہ کہتا ہے خداوند خدا میری توانائی ہے، وہ میرے پاؤں ہرنی کے سے بنا دیتا ہے، اور مجھے میری اونچی جگہوں میں چلاتا ہے۔ بڑی خوبصورت بات تھی، اور بڑا زبردست ریفرنس برادر جی آپ نے بائبل مقدس میں سے لیا ہے، کہ سارا کچھ جاتا رہے، چاہے سب کچھ جاتا رہے، ایمان نہ جائے، اور آپ کی کمٹمنٹ جو ہے وہ خدا سے نہ جائے، کیونکہ لکھا ہے آگے، وہ میرے پاؤں کو ہرنی جیسے بناتا اور اونچی جگہوں پر لے جاتا ہے۔ آپ اس کو کیا بات جی، آپ اس کو دانیل کی زندگی میں دیکھیں گے کہ خدا نے اس کو اسیری سے کہاں پہ سرفراز کیا، وہ میرے پاؤں کو ہرنی کی مانند، ہرنی جیسے بناتا اور اونچی جگہوں پر لے جاتا۔ اور اونچی جگہ کلام میں لکھا ہے، عزت، شہرت، دولت، یہ کس کی طرف سے ملتی ہے؟ خدا کی طرف سے، نہ مشرق سے نہ مغرب، یہ کسی کی طرف سے نہیں ملتی، یہ سارا کچھ خدا کے ہاتھ میں ہے، اور خدا اپنے پیار کرنے والوں کو دیتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے، وہ کسی بھی نعمت کو راست باز سے باز نہیں رکھتا، اور یہ اس کی نعمتیں ہیں،
عزت اس کی طرف سے ہے، دولت اس کی طرف سے ہے، شہرت اس کی طرف سے ہے، روپیہ پیسہ اس کی طرف سے ہے، عمر کی درازی اس کی طرف سے ہے، اچھی صحت اس کی طرف سے ہے، آپ کا خاندان آباد ہونا یہ اس کی طرف سے ہے۔ کیونکہ زبور کی کتاب میں دیکھے تو وہاں پر لکھا نا کہ تیری بیوی تیرے گھر کے اندر میوہ دار تاک کی مانند ہوگی۔ اگر آپ خدا کے ساتھ کمیٹڈ ہیں تو خدا آپ کے خاندان کو بھی بڑھائے گا۔ اور پھر آگے لکھا کہ تیری نسل زمین پر زیتون کے پودوں کی مانند، دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند۔ اگر میں کہتا ہوں آپ خدا کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، آپ کسی بھی حالات میں ہیں، تو آپ کی نسل زیتون کے پودوں کی مانند زور آور ہے۔ کیونکہ بائبل مقدس میں بارہا زیتون کو جب ٹچ کیا گیا ہے تو یہاں پر طاقت کا، زور کا، آئل کا، انوائنٹنگ کا، ان ساری چیزوں کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ لیکن یہ کمیٹڈ اور وفادار لوگوں کے لیے، جیسا کہ دانیل جی۔ پاسٹر صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پاسٹر صاحب شکریہ، بہت اچھی اور بابرکت باتیں سیکھنے کو اور سننے کو ملی ہیں۔ خدا کی تعریف۔ مجھے دانیل کی زندگی میں تیموتیس کو جو پلوس رسول نے خط لکھا تھا، پہلا اس کے آخری باب کی چند آیات میں اس نے لکھا کہ کوئی تیری جوانی کی حقارت نہ کرتا۔ ہللویہ، پریز دی لارڈ۔ مجھے یاد آ رہا ہے کہ اس نے اپنی جوانی کو کمیٹڈ رہ کے خدا کے ساتھ قائم رکھا ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور حوالہ جو خدا کے روح القدس نے میری اندر ابھی ڈالا، ابھی جب بات چیت ہو رہی تھی تو خدا مجھے وہ بول رہا تھا، مکاشفہ کی کتاب اس کا دوسرا باب اور اس کی آٹھویں آیت میں سمرنا کی کلیسیا کے لیے خط لکھا گیا ہے۔ میں اس کی دسویں آیت کو پڑھنا چاہتا ہوں، مکاشفہ اس کا دوسرا باب اور اس کی دسویں آیت۔ خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہے، جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے ان سے خوف نہ کر، دیکھو ابلیس تم میں سے بعض کو قید میں ڈالنے کو ہے۔ دانیل بھی تو قید میں تھا، اسیر کیا گیا تھا، اپنے ماں باپ سے چھڑا لیا گیا تھا، دوسرے ملک میں لایا گیا۔ یہاں پہ بھی تم میں سے بعض کو قید میں ڈالنے کو ہے تاکہ تمہاری آزمائش ہو۔ اس کی کھانے پینے سے، ابھی جو بات چیت آپ کر رہے تھے پاسٹر شہزاد، کہ دولت، شہرت اور باقی تمام چیزیں، کھانا پینا جو باہر سے اسے پیسہ یا کوئی بھی، ہم اسے آج کے دور میں رشوت کہہ سکتے ہیں، اور بہت ساری چیزوں کی آفر ہو رہی ہے، لیکن اس نے آزمائش ہے، لیکن اس آزمائش پہ وہ غالب آیا۔ لکھا 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے، جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ وہ قید میں ہے، آرڈر کو ڈس اوبے کر رہا ہے، اسے حکم مل رہا ہے کہ تُو نے یہ کھانا ہے، قید، اور پھر اس کے بعد یہ ڈائریکٹلی موت کو وہ خود دعوت دے رہا ہے، آ بیل مجھے مار، میں نے نہیں کھانا، بادشاہ کا حکم ہے، اس کے اوپر جو مقرر ہے اس کا حکم ہے، لیکن انہیں ڈینائی کر رہا ہے، خود موت کو دعوت دے رہا ہے۔ لیکن مجھے یہاں سے ایک تسلی مل رہی ہے کہ اگر نوجوان آج کے دور میں جان دینے تک وفادار رہیں، خدا کے ساتھ کمیٹڈ رہیں، تو وہ زندگی کا تاج حاصل کریں گے۔ اور لکھا ہے 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے، یہ 10 دن شارٹ پیریڈ ہے، ہمیشہ تک مصیبت نہیں لکھی ہوئی، چند دنوں کے لیے ہے، 10 دن، چند سال، صرف وہی مصیبت کے ہیں، اس کے بعد اگر ہم وفادار ہیں تو زندگی کا تاج حاصل کریں گے۔ ربی پائی صاحب بات کر رہے تھے کہ اسے آگ میں ڈالا گیا وہ بچ گیا، شیروں کی ماند میں ڈالا گیا بچ گیا، اور جب وہ وفادار رہا تو جو لوگ اس پر حکم چلانے والے تھے انہوں نے خود اسے اپنا حکمران بنا لیا۔ اگر ہم کمیٹڈ ہیں تو ہم جہاں پر ہم محکوم ہیں وہاں پر ہم حکومت بھی کر سکتے ہیں۔ آمین۔ کمیٹڈ لوگوں کے لیے آپ دیکھیں صدر کمیسک ابن جو کو دیکھیں تو کمیٹڈ ہے، خدا کے ساتھ کمیٹڈ ہے۔ بادشاہ کہتا ہے مورتی کو سجدہ کرو، وہ کہتے ہیں ہم اپنے خدا کی پرستش کریں گے۔ بادشاہ کہتا ہے تمہیں کون میرے ہاتھ سے چھڑائے گا، وہ کہتے ہیں وہ زندہ خدا جس کی ہم پرستش کرتے ہیں تیرے ہاتھ سے چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے۔ بادشاہ کہتا کہ آگ میں میں نے ڈالے 3 ہیں، لیکن یہ چوتھا کون ہے؟ لیکن میں یہاں پر کہتا ہوں خدا کے خادموں کے ساتھ مل کر جس کے ساتھ آپ کمیٹڈ ہیں وہ آگ میں اتر آتا ہے تاکہ آپ کو آگ میں سے بھی محفوظ کر لے۔ تو یہاں پر آج جو ہمیں سیکھنے کے لیے بات ملتی ہے، کبھی گھبرانا نہیں ہے۔ مشکل آ جائے اور آپ کو یہ کہا جائے کہ اپنے خدا کو رد کر دے اور ہمارے ساتھ چل، تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ انہیں رد کر دیجئے لیکن اپنے خدا کے حضور میں قائم رہیے، کیونکہ آپ کا خدا آپ کو ان کے ہاتھوں سے چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے۔ آج اس بات کے لیے کہ ہمیں خدا کے حضور میں کمیٹڈ رہنے کی ضرورت ہے، جیسا کہ دانیال نے کہا کہ میں اپنے آپ کو ایسی خوراک سے اور اس چیز سے ناپاک نہیں کرنا چاہتا۔ تو اس لیے میرے عزیزو،
آپ بھی ان باتوں کا خیال رکھیں کہ دنیا کی دولت اکٹھی کرنے کے لیے، خوراک اکٹھی کرنے کے لیے، روپیہ پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے اپنے آپ کو ناپاک نہ کریں، کیونکہ ناپاک خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہو سکیں گے۔ اس لیے ہمیشہ اپنے خدا کو اپنے سامنے رکھ کر زندگی کا قدم اٹھائیں، کیونکہ وہی ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں، ہم دعا کریں گے اور اس کی شکر گزاری بھی کریں گے۔ خدا ان لشکروں کے خدا، تو جو جلال کا بادشاہ ہے، تو جو زندہ ہے، تو جو مبارک ہے، تو لشکروں کا خدا ہے، تو رب الافواج ہے، خدا ان پاک خدا، تو اسرائیل کا قدوس، تو فوجوں کا رب ہے، اور ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا کہ تو نے ہمیں اکٹھا کیا تاکہ تیری بادشاہی کے لیے خدا، تیری بادشاہی کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا جائے۔ آج خدا ان خدا جتنے اس پروگرام کو دیکھتے ہیں ان سب کو برکت دے، تیرا آسماں ہمیشہ تیرے لوگوں کے لیے کھلا رہے۔ خدا ان خدا میں تیرے خادمین کے لیے، تیرے بندہ پاسٹر منیر صاحب کے لیے، اور اسی طرح خدا ان پاک خدا بھائی زیشان کے لیے، اور اسی طرح خدا ان پاسٹر رضوان کے لیے میں تیری برکت چاہتا ہوں اور تیری منت کرتا ہوں۔ خداوند خدا انہیں برکت دے، تیرا آسماں ان کے لیے کھلا رہے۔ ہم مل کر اے خدا تجھ سے پاکستان کی سلامتی چاہتے ہیں، پاکستان کی سلامتی ہو، حکومت پاکستان کی سلامتی ہو، اور پاکستان میں بسنے والی تمام قوموں کی سلامتی ہو، پاکستان کے تمام خدا سیکورٹی اداروں کی ہم سلامتی چاہتے ہیں۔ تیری برکت ہمیشہ اسی طرح جاری رہے اور تیری نگاہ اسی طرح ہم سب پر لگی رہے، مسیح خداوند یسوع کے نام سے، آمین آمین۔ تھینک یو ویری مچ پاسٹر صاحب، خدا آمد آپ کو بہت برکت دے۔ تھینک یو ویری مچ آپ کے آنے کے لیے، اتنا وقت دینے کے لیے، خدا کے کلام کی خوبصورت باتیں کلیسیا تک پہنچانے کے لیے، خدا آمد آپ کے ساتھ ہو۔ اور پاسٹر زیشان تھینک یو ویری مچ، خدا آمد آپ کو برکت دے، آپ کی خدمت کے لیے خدا آمد کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور پاسٹر رضوان خدا آمد آپ کو بھی برکت دے، اور خدا آمد اسی طرح آپ کو ترقی و سرفرازی دیتا رہے۔ تو ناظرین میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ نے یقیناً آج برکت پائی ہے، خدا آمد آپ سب کے ساتھ ہو، ترقی پاتے رہیں، سرفرازی پاتے رہیں، اپنے خدا کے ساتھ اسی طرح کمیٹڈ رہیں، اس کے ساتھ جڑے رہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ ترقی اور سرفرازی کے دروازے آپ کے لیے کھلتے چلے جائیں گے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس پریس ٹی وی، آمین۔